جب کسی آگ سے اللہ بھلے وہ مکھی یا مچھر کے پر کے برابر بھی ہو وہ تنگا سا قطرہ جہنم کی آگ کو بجھانے کی راہ رکھتا ہے۔ تو جب یہ آپ ہوتے کے آنسو کے قطرے کی اہمیت تو جو آنسو آنے والے آج شہ شاہ خوش کے ساتھ محبوب Yeah.